Thank you so much for watching our video. Please do not forget to like, comment, share and subscribe to Reality of Islam. ROI ki speeches ko subscribe karke bell icon par zarur click kare. Jazakallah. الحمدللہ ابھی ہم جس جگہ پر آ چکے ہیں یہ بہت ہی افضل زیارت ہے بہت ہی شان والی مسجد ہے مسجد قبا قبا کا مطلب ہے بلندی اور یہ وہ مسجد ہے جہاں پر سرکار دو عالم سر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس جگہ پر قیام ہے جب اللہ کے نبی پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ کی جانب تشریف لے کر آئے تو مدینہ میں سب سے پہلا قیام اللہ کے نبی نے اس جگہ پر کیا قبا کی بستی میں کیا اور روایت میں آتا ہے کہ دین اسلام کی جو پہلی مسجد بنائے گی اس مسجد کا نام ہے مسجد قبا قبا کا مطلب ہے بلندی اور یہ وہ مسجد ہے جس مسجد کی پہلی اینٹ اس کی بنیاد سرکار دو عالم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود اپنے مبارک ہاتھوں سے رکھی اور فرمایا کہ اے لوگو اے مسلمانوں میری مسجد قبا میں آؤ یہ مسجد تقویٰ کی بنیاد پر بنائی گئی ہے دین اسلام کے عالم اسلام کی پہلی مسجد ہے مسجد قبا پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد نبوی سے قبا کی جانب خود پیدل چل کر آیا کرتے تھے ہفتے کا دن تھا اور آج الحمدللہ ہفتے کا دن ہے آج الحمدللہ ہم گناہ گار بندے آئے ہیں مسجد قبا میں زیارت کرنے کے لیے نوافل پڑھنے کے لیے انشاءاللہ دو رکعت نماز ادا کرنے پر یہاں پہ عمرے کا ثواب ہے مسجد قبا جزاک اللہ ابھی آپ کو جائیں گے اندر سے اس کی زیارت کروائیں گے ٹھیک ہے ابھی وہ اندر کی ویڈیو آپ بنائیں Thank you so much for watching our video. Please do not forget to like, comment, share and subscribe to Reality of Islam. ROI ki speeches ko subscribe karke bell icon par zarur click kare. Jazakallah.